सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। मोमिन अपने हर काम का आगाज बिस्मिल्लाह से करता है, अल्लाह के नाम से करता है, क्योंकि अल्लाह ही ने हमें पैदा किया है, अल्लाह ही हमें रिस्क दे रहा है, अल्लाह ही की तरफ हमें लौट कर जाना है। लिहाजा हमें इस जिंदगी में हर काम करते हुए अपने रब को याद रखना चाहिए। कुरान मजीद का आगाज भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बिस्मिल्लाह से किया और हमारे लिए यही मशरू किया कि हम अपना हर कौल और अमल बिस्मिल्लाह के साथ शुरू करें। पहली वही का आगाज भी अल्लाह के नाम के साथ हुआ। जिब्रील अमीन ने पहली मर्तबा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद की पहली आयत सिखाई तो फरमाया, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, अपने रब के नाम से पढ़ जिसने पैदा किया। तो गोया इबादत हो या हमारे दुनिया के काम हो, उन सब में हमें अपने रब को याद रखना है और इसके बेशुमार फायदे भी हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला का नाम बाबरकत है, लिहाजा जब हम अल्लाह के नाम से कोई काम शुरू करते हैं तो हमारे कामों में बरकत पैदा हो जाती है। कुरान मजीद में आता है, तबारकस्मु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, बहुत बाबरकत है तेरे रब का नाम जो बहुत अजमत वाला इकराम वाला है। जब हम इबादत करते हैं तो कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझी से हम मदद चाहते हैं, क्योंकि हम कमजोर हैं, हम अल्लाह की इबादत का हक अदा नहीं कर सकते। इसलिए कोई भी काम जो इबादत की नौइयत से ताल्लुक रखता वनी खास इबादत से, उनके आगाज में भी अल्लाह का नाम लेना चाहिए, क्योंकि इससे अल्लाह की मदद हासिल होती है और फिर मजीद नेक कामों की तौफीक भी होती है। इंसान बुराई से बचता है, शैतान के वार से महफूज रहता है, क्योंकि अल्लाह ताला की मदद, तौफीक और सपोर्ट इंसान को हासिल हो जाती है और इंसान के अंदर कोई फख्र और गुरूर नहीं आता। वो यही समझता है कि जो भी नेक काम मैं कर रहा हूँ वो अल्लाह की मदद से, अल्लाह की तौफीक से ही कर रहा हूँ, इसमें मेरा अपना कोई कमाल नहीं। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, नहीं मुझे तौफीक मगर अल्लाह के नाम के साथ ही। फिर इसी तरह जब इंसान बिस्मिल्लाह से काम का आगाज करता है तो इंसान को इखलास नसीब होता है, क्योंकि जब अल्लाह का नाम लिया तो अल्लाह के नाम के साथ अल्लाह ही के लिए काम करना चाहिए जो भी कुछ हम करें। और फिर अगर वो काम सही है, इबादत का है या दुनियावी उमूर से मुतल्लिक है, तो फिर हमारी नीयत और हमारा किबला दुरुस्त हो जाता है, इंसान को इखलास नसीब हो जाता है। फिर इसी तरह यह है कि इंसान जब अल्लाह के नाम के साथ कोई काम करता है तो अल्लाह की नेमतों की याद दहानी भी होती है। मिसाल के तौर पर अगर आप पानी पी रहे हैं तो जब आप पानी पीने लगते हैं तो बिस्मिल्लाह कहते हैं, और जब बिस्मिल्लाह कहते हैं तो आपको अल्लाह की याद आ जाती है और फिर साथ ही वो नेमत जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके बारे में गौर फिक्र भी नसीब होता है कि ये अल्लाह ने पानी पिलाया है, और फिर इंसान का गौर फिक्र उसे कहीं से कहीं ले जाता है। उसके अंदर एक वुसअत पैदा होती है, वो सोचता है कि ये पानी मेरे गिलास में कहाँ से पहुंचा, किसने उतारा। तो जाहिर है कि पानी का पैदा करने वाला भी अल्लाह है और तमाम चीजों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पानी से पैदा किया। जैसा कि कुरान मजीद में आता है, हम तक जो पानी पहुंचता है कुछ तो जमीनी जराए से और बेसिकली बारिश के जरिए आता है। बारिश कैसे आती है? समुद्रों का पानी बुखारात की शक्ल में ऊपर उठता है और फिर बादलों की शक्ल में जहां अल्लाह चाहता है बरसाता है। जब बादल बरसते हैं या बर्फ पड़ती है तो पहाड़ों की चोटियों पर और मुख्तलिफ जगहों पर या तो पानी जम जाता है या फिर नदी नालों की शक्ल में, दरियाओं की शक्ल में बहने लगता है, और कुछ पानी रिस कर जमीन के अंदर चला जाता है, चश्मों की शक्ल इख्तियार कर लेता है और फिर मुख्तलिफ जराए से होते होते वो हम तक पहुंचता है, जिसे हम पीते हैं। और जब पीते हैं तो फिर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं। लेकिन अगर इतने एहतमाम के साथ जो पानी मेरे गिलास में पहुंचा उसको मैंने अल्लाह को याद किए बगैर, नेमत देने वाले का नाम लिए बगैर ही उसको पी लिया, तो इससे बढ़कर नाशुक्री क्या हो सकती है। फिर इसी तरह अगर इंसान खाना खाता है और अल्लाह का नाम लेता है तो वो जरूर सोचता है कि क्या जो कुछ मैं खा रहा हूँ ये अल्लाह की मर्जी के मुताबिक भी है या नहीं, हलाल है या हराम है, और फिर किस तरीके से मैं उसको खा रहा हूँ और
किस तरीके से ये मैंने इसको कमाया है या मुझ तक पहुंचा है, उन सारी चीजों पर भी गौर व फिक्र होने लगता है। तो गोया बिस्मिल्लाह पढ़ना बार बार इंसान को अल्लाह की याद दिलाता है अल्लाह, और इस तरह इंसान अल्लाह की इताअत की तरफ माइल होता है, अल्लाह की दी हुई नेमतों को अल्लाह की रजा में इस्तेमाल करता है और अल्लाह को याद करते हुए अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लेता है। यानी जब हर काम के शुरू में जब हम उठते बैठते चलते फिरते हम अल्लाह का नाम लेते हैं, तो इस तरह हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला का कुर्ब नसीब होता है और हमारे दुनिया के काम भी इबादत बन जाते हैं, क्योंकि वो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक अल्लाह की रजा के लिए होते हैं। और इस तरह दुनिया में भी कामों के अंदर बरकत पैदा होती है, सहूलत पैदा होती है, अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है, और आखिरत में भी ये अमल फायदा देता है और इंसान के अंदर कोई तकब्बुर व गुरूर पैदा नहीं होता। वो सोचता है कि जो कुछ मुझे मिला है ये अल्लाह का फजल है। फिर हम देखते हैं कि अंबिया का तरीका भी यही रहा है। नूह अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि जब वो कश्ती पर सवार हुए तो उन्होंने दुआ पढ़ी, उसका आगाज भी बिस्मिल्लाह से किया, बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा। इसी तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा को जो खत लिखा उसके आगाज में भी बिस्मिल्लाह लिखा। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतअद्दिद मकामात पर बिस्मिल्लाह की तालीम देते हैं, जिसके बारे में आगे हम मुतअद्दिद अहादीस में देखेंगे कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक अहम हिस्सा था बिस्मिल्लाह पढ़ना, और जिस काम का आगाज अच्छा हो जाए उसका अंजाम भी अच्छा होता है। कुरान मजीद का आगाज भी बिस्मिल्लाह के साथ हो रहा है और बिस्मिल्लाह कुरान मजीद की एक मुस्तकिल आयत है, यानी ये कि सूरत अल-फातिहा या किसी और सूरत में दाखिल नहीं है। हर सूरत के शुरू में इसे अलग आयत के तौर पर लिखा गया है और इसमें हम देखते हैं कि सूरत अत-तौबा जो है उससे पहले बिस्मिल्लाह नहीं है, क्योंकि बिस्मिल्लाह से अमान हासिल होती है और सूरत अत-तौबा के शुरू में अमान से यानी कि मुशरिकीन को अमान से निकाला जा रहा है, बरी जिम्मा किया जा रहा है। तो बहरहाल आगाज होता है कुरान मजीद का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ, यानी मैं अल्लाह की मदद तलब करते हुए अपनी क़िरात को अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ। और फिर इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम अल्लाह के अलावा दो सिफात का जिक्र है। अर्रहमान, ऐसी जात जिसकी रहमत तमाम मखलूक पर छाई हुई है, और अर्रहीम, ऐसी जात जो मोमिनों पर आखिरत में भी रहम फरमाएगी। जहाँ तक लफ्ज़ अल्लाह का ताल्लुक है तो इसको इस्मुल जलाला भी कहते हैं। अल्लाह की असल अल इलाह है और लुगत अरब में इलाह 4 मानों पर बोला गया है। नंबर 1 अल माबूद, जिसकी इबादत की जाए। नंबर 2 अल मलजा, जिसकी पनाह ली जाए। नंबर 3 अल मफजू इलैहि, घबराहट में जिससे मदद हासिल की जाए। नंबर 4 अल महबूब, वो महबूब जिसके साथ अजीम मोहब्बत हो और उसके बारे में अक्लें हैरान हो जाएं। तो अल्लाह का लफ्ज अल्लाह सुब्हानहू तआला का इसमें जात है, यानी जाती नाम है, सब नामों से अजीम और आला है। और ये जलीलुल कदर नाम अल्लाह सुब्हानहू तआला के जितने भी बाकी नाम हैं वो सब इसी नाम की तरफ लौटते हैं, यानी वो अल्लाह ही के नाम और अल्लाह ही की सिफात है। और इसको इमाम गजाली कहते हैं कि ये अल्लाह ताला के नामों में से सबसे ज्यादा अजीम नाम है, क्योंकि ये उस जात इलाही पर दलालत करता है जो तमाम सिफात इलाहिया को जमा करने वाली है। यहाँ तक कि कोई भी सिफत इससे जुदा और अलहदा नहीं हो सकती, यानी अल्लाह ताला के जितने भी बाकी अच्छे अच्छे नाम हैं वो सब अल्लाह ही के नाम है। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, कि अल्लाह ही के लिए हैं अच्छे अच्छे नाम। सूरत अल इसरा में आता है कुलिदुल्लाह अविदुर रहमान अय्यम्मा तदू फलहुल अस्माउल हुस्ना, कह दीजिए कि अल्लाह को पुकारो या रहमान को पुकारो, तुम जिसको भी पुकारोगे सो बेहतरीन नाम उसी के हैं। इसी तरह सूरत अल हश्र में आता है हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना, वो अल्लाह ही है जो खाका बनाने वाला है, घड़ने ढालने वाला है, सूरत बना देने वाला है, सब अच्छे अच्छे नाम उसी के हैं। उसी की तस्बीह कर रही है हर वो चीज जो आसमानों और जमीन में है, वही सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि जब हम बिस्मिल्लाह मुख्तलिफ मकामात पर कहते हैं तो हमें अल्लाह की पहचान भी होनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला को पहचानना भी जरूरी है और उसकी पहचान उसकी निशानियों के साथ भी होती है जो कायनात में फैली हुई है। उसकी पहचान उसकी किताब के जरिए भी होती है
اور اس کی پہچان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کروائی ہے. لہٰذا اگر ہم اللہ تعالیٰ کو پہچانیں گے تو ہم صحیح طور پر پورے شعور کے ساتھ بسم اللہ ادا کریں گے. بلحجیم قبیلے کے ایک آدمی سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا اللہ کے رسول آپ کن چیزوں کی دعوت دیتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں جو یکتا ہے. قال ادعو الی اللہ وحدہ، وہ اللہ کون ہے؟ اللہ وہ اللہ کہ جب تم پر کوئی مصیبت آتی ہے اور تم اسے پکارتے ہو تو وہ تمہاری مصیبت دور کر دیتا ہے، اور جب تم کسی بیابان اور جنگل میں راستہ بھول جاؤ اور اس سے دعا کرو تو وہ تمہیں واپس پہنچا دیتا ہے. جب تم قحط سالی میں مبتلا ہوتے ہو اور اس سے دعا کرتے ہو تو وہ پیداوار ظاہر کر دیتا ہے، یعنی تمہارے سب کام وہی بناتا ہے. لیکن یہاں خاص طور پر اس آیت کے اندر یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا جو تعارف کرایا ہے، اپنی جو پہچان کرائی ہے، وہ اپنی صفت رحمت کے ساتھ کروائی ہے کہ کون ہے اللہ؟ وہ جو بے حد مہربان، بہت ہی زیادہ مہربان. الرحمن فعلان کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے کہ جو بہت ہی زیادہ، یعنی انسان کی عقل اس کو کمپریہنڈ کر ہی نہیں سکتی کہ وہ کتنا مہربان ہے. اور پھر مزید اسی صفت سے، صفت رحمت ہی سے الرحیم کا لفظ آیا کہ جو بار بار رحم کرنے والا ہے. لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی ہے جو اپنی رحمتیں نچھاور کرتا ہے، اور رحمت کا مطلب ہے نرمی اور شفقت کرنے والا. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفات میں اللہ تعالیٰ کے اپنے بندوں کے ساتھ، اپنی مخلوق کے ساتھ معاملہ کرنے میں نرمی اور شفقت ہے. اور رحمان اور رحیم دونوں صفات اللہ ہی کے ہیں، دونوں نام اللہ ہی کے ہیں، لیکن دونوں میں تھوڑا فرق ہے. رحمان ایسی رحمت والا جس کی رحمت دنیا کی تمام مخلوقات کو اور آخرت میں مومنوں کو بھی شامل ہے، یعنی یہ رحمت عام ہے. اور اسی نام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے آپ کی پہچان کروائی کہ الرحمن علی العرش استویٰ، وہ بے حد رحم فرمانے والا عرش پر بلند ہوا. اور رحیم سے مراد ایسی رحمت والا کہ جو قیامت کے دن صرف مومنوں کے لیے ہوگی. اور ہم جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصے ہیں، جس میں سے صرف ایک حصہ دنیا میں اتارا ہے، باقی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے، یعنی اس کی باقی رحمتیں 99 جو ہیں وہ آخرت کے لیے ہیں، جس کی بنا پر وہ بندوں کی بخشش فرمائے گا. یہاں دونوں ناموں کو اکٹھا کیوں کیا گیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دونوں نام الرحمن اور رحیم کا مل کر آنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت کے مزید کمال کو بیان کرتا ہے. اور اس کے بارے میں ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جہاں تک الرحمن اور رحیم دونوں ناموں کو جمع کرنے کا تعلق ہے تو اس کا معنی ان دونوں معنوں سے اچھا ہے جو معنی ان کے الگ الگ بیان کیے جاتے ہیں، یعنی وہ مزید جمع ہو جاتا ہے. اور وہ یہ ہے کہ الرحمن اللہ کی قائم صفت پر دلالت کرتا ہے، اور لفظ الرحیم اللہ کی مخلوق پہ کی جانے والی رحمت سے تعلق رکھتا ہے. پس نام اللہ یعنی پہلا نام جو ہے اللہ کی ذاتی صفت یعنی ذاتی صفت رحمت پہ دلالت کرتا ہے، اور دوسرا نام اللہ کے فعل پر دلالت کرتا ہے کہ اللہ اپنی رحمت کے ساتھ مخلوق پر رحم فرماتا ہے. اور ابن قیم یہ بھی کہتے ہیں کہ ان دونوں صفات کو جمع کرنے کا یہ فائدہ ہے کہ اللہ نے دنیا میں جلد اور آخرت میں بعد میں واقع ہونے والی رحمت کی خبر دی ہے، اور اللہ کی خاص اور عام رحمت کے متعلق خبر دی گئی ہے، اور اللہ کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ مخلوق کو پیدا کر چکا تو اس نے اپنی کتاب لوح محفوظ میں لکھا جو اس کے پاس عرش پر موجود ہے کہ میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے، اور اس کی رحمت بہت وسیع ہے. قرآن مجید میں آتا ہے وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، میری رحمت نے ہر چیز کو گھیر رکھا ہے. کوئی اس کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، اس کی عبادت کرتا ہے یا نہیں کرتا، تو ہم جتنے بھی ہم دنیا میں لوگ چل پھر رہے ہیں، سخت نافرمانیاں کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ہمیں جینے کی مہلت دیتا ہے، رزق دیتا ہے، ہمارے کام سنوارتا ہے، ہمیں مشکلات سے بچاتا ہے. تو اللہ کے یہ دونوں نام جو ہیں یہ انسان کو اگر ان کی پہچان ہو جائے تو ہر غم اور پریشانی اس کی دور ہو جائے. کیونکہ ہر تکلیف میں، ہر مشکل میں اگر انسان یہ یاد کر لے کہ میرا رب بڑا ہی مہربان ہے، بڑی ہی رحمت فرمانے والا ہے، تو انسان کی پریشانی دور ہو جائے کہ وہ ہے کوئی جو میری مشکل آسان کر سکتا ہے، اور وہ اپنی رحمت فرمائے گا اور ضرور کر دے گا. تو ہمیں ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام لینے والا کامیاب ہوتا ہے. اور جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی، بے شک کامیاب ہو گیا جو پاک ہوا اور اس نے اپنے رب کا نام یاد کیا.
یعنی رب کا یہ نام لینا کامیابی کی علامت ہے، کامیابی کی ضمانت ہے۔ اور پھر نماز پڑھی، یعنی اس آیت کا ترجمہ ہے۔ اور صبح و شام خاص طور پر اللہ کا نام لینا چاہیے۔ سورۃ الانسان میں آتا ہے وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور اپنے رب کا نام صبح اور پچھلے پہر یاد کیا کرو۔ تو بہرحال اللہ کا نام لینا برکت کا سبب ہے۔ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ہم کھانا تو کھاتے ہیں لیکن ہم سیر نہیں ہوتے، ہمارا پیٹ نہیں بھرتا۔ آپ نے فرمایا شاید تم الگ الگ کھاتے ہو، اپنے کھانے پہ جمع ہو جایا کرو اور کھانے کے وقت اللہ کا نام لیا کرو، وہ تمہارے لیے اس کھانے میں برکت ڈال دے گا۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر تھوڑا بھی ہوگا تو تمہارا پیٹ بھر جائے گا اور تمہاری بھوک مٹ جائے گی۔ اسی طرح اللہ کا نام لینے سے انسان کو ہر طرح کی حفاظت بھی ملتی ہے۔ جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رات کا آغاز ہو یا جب شام ہو جائے تو اپنے بچوں کو روک لو، گھر سے باہر نہ نکلنے دو، کیونکہ اس وقت شیاطین پھیل جاتے ہیں۔ پھر جب رات کی ایک گھڑی گزر جائے تو انہیں چھوڑ دو اور دروازے بند کر لو۔ اس وقت اللہ کا نام لو، کیونکہ شیطان بند دروازے نہیں کھول سکتا۔ اللہ کا نام لے کر اپنے مشکیزوں کا منہ باندھو، اللہ کا نام لے کر اپنے برتنوں کو ڈھک دو، خواہ کسی چیز کو چوڑائی میں رکھ کر ہی اس کو ڈھکو، اور اپنے چراغ سونے سے پہلے بجھا دیا کرو۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ رات کو آخری کام جو کر رہا ہوتا ہے انسان، چاہے کیسی ہی تھکاوٹ کیوں نہ ہو، یہ کام وہ ہیں جو تقریباً سب لوگ کرتے ہیں، تو ان سب چیزوں پر بھی بسم اللہ پڑھنی چاہیے، اس وقت بھی اللہ کا نام لینا چاہیے۔ پھر اسی طرح اللہ کا نام لینے سے انسان اچانک پہنچنے والی مصیبت سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ عثمان بن عفان کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے، جس نے شام کو 3 بار یہ دعا پڑھ لی اسے صبح تک کوئی اچانک مصیبت نہیں آئے گی، کوئی اچانک مصیبت نہیں آئے گی۔ یعنی اس کا مطلب نہیں کہ دوسری آ جائے گی، یعنی ایک دم کسی قسم کی پریشانی اس کو لاحق نہیں ہوگی۔ اور وہ دعا ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ اللہ کے نام سے، وہ ذات کہ اس کے نام سے کوئی چیز زمین میں ہو یا آسمان میں نقصان نہیں دے سکتی، اور وہ خوب سنتا ہے اور خوب جانتا ہے۔ اور جس نے صبح کے وقت یہ دعا پڑھ لی اسے شام تک کوئی اچانک مصیبت نہیں آئے گی، اور جب شام کو کوئی پڑھ لے تو صبح کے وقت صبح تک اس کو پریشانی نہیں ہوگی۔ اسی طرح اگر انسان بسم اللہ نہیں پڑھتا تو یاد رکھیے کہ بسم اللہ نہ پڑھنے کا نقصان یہ ہے، ابن عباس کہتے ہیں کہ ابلیس نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ تو نے اپنی ساری مخلوق کا رزق واضح کر دیا ہے، میرا رزق کس میں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہر اس چیز میں جس پر میرا نام نہ لیا جائے۔ تو گویا جس چیز پر ہم اللہ کا نام نہیں لیتے وہ رزق پھر شیطان کے حصے میں چلا جاتا ہے، گویا ہم اپنے دشمنی کو فیڈ کرتے ہیں۔ قیامت کے دن بھی اللہ کے نام سے وزنی کوئی چیز نہ ہوگی۔ پھر اسی طرح اللہ کا نام لینے سے، یعنی اس دعا کے پڑھنے کے مواقع کون کون سے ہیں؟ نمبر 1، ہر کام شروع کرنے سے پہلے، تاکہ اس میں برکت اور مدد حاصل ہو، اس کے اندر قبولیت ہو، ہمیں اخلاص نصیب ہو۔ پھر خاص طور پر کھانا کھانے سے پہلے حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی کھانا کھانے لگے تو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا نام لے، پھر اگر شروع میں اللہ تعالیٰ کا نام لینا بھول جائے تو چاہیے کہ یوں کہے بسم اللہ اولہ و آخرہ، اللہ کے نام سے اس کھانے کے شروع میں اور آخر میں بھی۔ پھر اسی طرح لباس اتارتے وقت بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنوں کی آنکھوں اور بنی آدم کی شرمگاہوں کا پردہ یہ ہے کہ جب ان میں سے کوئی اپنے کپڑے اتارے تو بسم اللہ پڑھ لے، یعنی اتارنے سے پہلے پڑھ لے، تو جن اور شیاطین کی نظر نہیں لگتی۔ اسی طرح جب آپ بچوں کو کپڑے تبدیل کروا رہے ہوں تو اس وقت بھی بسم اللہ پڑھ لیں۔ اسی طرح بیت الخلاء جاتے وقت، یعنی اندر پاؤں رکھنے سے پہلے بسم اللہ پڑھ کے دروازہ کھولیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنوں کی آنکھوں اور بنی آدم کی شرمگاہوں کا پردہ یہ ہے کہ جب ان میں سے کوئی بیت الخلاء جائے تو بسم اللہ پڑھ لے، یعنی وہاں بھی وہ یعنی کیونکہ جب انسان ننگا ہوتا ہے تو فرشتے حفاظت کے فرشتے اس سے دور چلے جاتے ہیں، تو اس وقت حفاظت پر کس سے حاصل ہوگی؟ جب آپ واش روم میں جانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ کے پھر داخل ہوں گے۔ اسی طرح وضو سے پہلے ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لا وضوء لہ ولا وضوء لمن لم یذکر اسم اللہ تعالی علیہ، کہ جس کا وضو نہیں اس کی نماز نہیں، اور جو شخص وضو کے شروع میں اللہ تعالیٰ کا نام نہ لے اس کا وضو نہیں۔ اب یہاں پر بعض لوگوں کو یہ پریشانی ہوتی ہے کہ ہم واش روم میں کھڑے ہوتے ہیں، وہی سنک ہے، وہی کموڈ ہے، تو
پھر ہم بسم اللہ کس طرح پڑھیں؟ اس کے ایک تو یہ ہے کہ جب آپ وضو کی نیت سے جا رہے ہیں تو اندر داخل ہونے سے پہلے ہی پڑھ لیں اور جا کے ٹیپ کھول لیں اور اپنا وضو شروع کر دیں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ دل میں پڑھ لیں، لیکن اگر کوئی بھول گیا ہے تو جس وقت یاد آئے یعنی وضو کے دوران اس وقت بھی پڑھ سکتا ہے۔ پھر اسی طرح اگر اس نے بالکل ہی پڑھنا ہی بھول گیا تو اس کا کیا مطلب وضو ہوا ہی نہیں سرے سے، یا پھر یہ کہ اس کی نماز اگر وضو نہیں ہوا تو کیا نماز ہی نہیں ہوئی؟ نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا وضو کامل نہیں ہوا۔ یا علماء نے اس کا مطلب یہ کیا ہے کہ اس کے وضو میں نقص رہ گیا، وضو ہو جائے گا، نماز ہو جائے گی، لیکن وہ جو برکت حاصل ہونی تھی یا زیادہ ثواب ملنا تھا اس سے انسان محروم ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ قرآن مجید کی قرأت سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے۔ قتادہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ انس رضی اللہ عنہ سے سوال کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرأت کیسی تھی، تو انہوں نے بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھینچ کر پڑھتے تھے۔ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھا، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی مد کے ساتھ پڑھتے تھے، الرحمن کو اور رحیم کو بھی کھینچ کر تلاوت کرتے تھے۔ پھر اسی طرح کھانا کھانے سے پہلے بھی عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں بچہ تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش میں تھا۔ عمر بن ابی سلمہ جو ہے یہ ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، ام سلمہ کے بھی بیٹے ہیں۔ ام سلمہ کی جب شادی ہوئی تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بچے آ گئے، یعنی آپ کے ربیب تھے اور آپ کی پرورش میں تھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کھانا کھاتے وقت میرا ہاتھ برتن میں چاروں طرف گھوما کرتا ہے جیسے بچے عام طور پر کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا اے لڑکے بسم اللہ پڑھ لیا کرو اور دائیں ہاتھ سے کھایا کرو اور برتن میں وہاں سے کھایا کرو جو جگہ تم سے نزدیک ہو، یعنی اپنے سامنے سے کھاؤ۔ وہ کہتے ہیں کہ چنانچہ اس کے بعد میں ہمیشہ اسی ہدایت کے مطابق کھاتا رہا۔ تو یہ کھانا یعنی ٹیبل مینرز ہیں، کھانا کھانے کے آداب ہیں، اور اس میں نہ صرف یہ کہ بڑوں کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے بلکہ بچوں کو بھی سکھانا چاہیے۔ پھر اسی طرح گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ پڑھ کر داخل ہوں۔ جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا جب آدمی اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو وہ داخل ہوتے وقت اور کھانا کھاتے وقت اللہ کا نام لیتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ آج تمہارے لیے اس گھر میں نہ رات گزارنے کی جگہ ہے اور نہ ہی رات کا کھانا ہے۔ اور اگر وہ داخل ہوا لیکن اپنے داخل ہوتے ہوئے اللہ کا نام نہ لیا تو کہتا ہے تم نے رات گزارنے کی جگہ پالی، اور اگر اپنے کھانا کھانے کے وقت اللہ کا نام بھی نہ لے انسان تو شیطان کہتا ہے تم نے رات گزارنے کی جگہ اور رات کا کھانا پا لیا، یعنی ہماری چیزوں میں پھر اس کی شراکت ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں کہ بہت سارے مسائل اور بہت ساری بیماریاں عام ہو چکی ہیں جن کی بعض اوقات تشخیص بھی نہیں ہو پاتی، اور پھر ہم بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جادو ہو گیا ہے یا پھر یہ کہ کوئی نظر لگ گئی ہے۔ لیکن اگر ہم ان آداب کا خیال رکھیں تو انشاءاللہ شیطان جو ہمارا دشمن ہے اس کے شر سے محفوظ رہیں گے۔ نہ صرف یہ کہ خود اپنے لیے بلکہ اپنے گھر والوں کے لیے بھی ان کو تعلیم بھی دیں اور ان کو یاد دہانی بھی کرائیں، اور ان کی پروٹیکشن کا انشاءاللہ بہترین سر و سامان ہوگا۔ اسی طرح رات کو سونے سے پہلے بسم اللہ پڑھ کر بستر جھاڑنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، جب تم میں سے کوئی اپنے بستر پر جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے تہبند کا کونا پکڑے اور اس سے اپنا بستر جھاڑ لے اور بسم اللہ پڑھ لے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ کون اس کے بعد اس کے بستر پر آیا۔ یہ بات بڑی اہم ہے کہ کون، وہ نہیں جانتا۔ تو اس سے یعنی کہ صرف انسان نہیں بلکہ جن ملکوں کے اندر بچھو کیڑے مکوڑے عام گھومتے پھرتے ہیں اور خاص طور پر گرمیوں کے موسم میں نکل آتے ہیں، یہ لوگ کھلی چھت میں کھلی فضا میں سوتے ہیں تو بعضوں کا چارپائیاں سارا دن وہیں بچھی رہتی ہیں، تو معلوم نہیں کہ بستر کے اندر یا بیڈ کے اندر کون سی ایسی چیز گھس گئی کہ جس کو جھاڑنے سے وہ نکل جائے گی۔ دوسرا یہ کہ بعض اوقات یہ جو ہمارے سارا دن بنے ہوئے بستر رہتے ہیں تو اس کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ بعض اوقات جنات بھی ان پہ آ کر لیٹ جاتے ہیں، تو کئی لوگوں کو بری بری خوابیں آتی ہیں، رات کو ان کی نیند ڈسٹرب رہتی ہے۔ لیکن اگر آپ یہ مسنون عمل کریں تو ایسی چیزوں میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہبند کا کونا فرمایا، آپ کوئی بھی کپڑا لے سکتے ہیں، کوئی ٹاول لے سکتے ہیں، اپنا دوپٹے کا ہی کونا پکڑ کے ایک اس سے جھاڑ دیں۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہم جب ایک رات سوتے ہیں تو وہ ڈیڈ سیلز جو ہوتے ہیں وہ بستر پر ہی رہ جاتے ہیں، اور وہ بھی کئی بیماریوں کا باعث بنتے ہیں جب وہ بستر پر ہی لگے رہتے ہیں اور ان کو جھاڑا نہیں جاتا۔ تو بہرحال گرد و غبار ہو یا ڈیڈ سیلز ہو یا کیڑے مکوڑے ہو یا کچھ بھی نہ ہو، تب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ سکھایا ہے اس پر عمل کرنا چاہیے۔ اسی طرح جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر تشریف لے جاتے تو فرماتے
अल्लाहुम्मा बिस्मिका अहया व अमूतु, यानी उस वक्त भी बिस्मिल्लाह पढ़ते, ऐ अल्लाह तेरे नाम के साथ मैं जिंदा होता हूँ और तेरे नाम के साथ मैं मरता हूँ। इसी तरह सवार होते वक्त भी बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए। अबू लास अल-खुज़ाई रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है, कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हज के लिए सदका के ऊँटों में से एक कमजोर ऊँट पे सवार किया, तो हमने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हमें लगता है ये अपनी कमजोरी के सबब हमारा बोझ नहीं उठा सकेगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर ऊँट की कोहान पर एक शैतान होता है, जब तुम उस पर सवार होने लगो तो अल्लाह का नाम लेकर सवार हो, जैसा कि तुम्हें हुक्म दिया गया, फिर उसे अपने काबू में कर लो, अल्लाह उसे सवारी के काबिल कर देगा। और आज के दौर में भी बहुत से लोग ऊँटों पे सवार होते हैं, घोड़ों पे सवार होते हैं, और गाड़ियां तो खैर आम हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ जब ऊँट पर ही सवार हो तो बिस्मिल्लाह पढ़े। गाड़ी पर सवार होते हुए, दरवाजा खोलते हुए, सीट पर बैठते हुए, गाड़ी स्टार्ट करते हुए अगर सोचे कि बिस्मिल्लाह कहने में वक्त कितना लगता है, 2 लफ्ज़ ही तो कहने होते, लेकिन अल्लाह की मदद शामिल हाल हो जाती, इंसान नुकसान से बच जाता है, वो सफर महफूज हो जाता है। इसी तरह तकलीफ के वक्त भी बिस्मिल्लाह कहना चाहिए। जाबिर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, जब ग़ज़वा उहद में तलहा रजी अल्लाह अन्हु की उंगली कट गई तो उन्होंने कहा, यानी सी जैसे हम तकलीफ या दर्द के वक्त करते हैं, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम बिस्मिल्लाह कहते तो फरिश्ते तुम्हें उठा लेते, इस हाल में कि लोग तुम्हें देख रहे होते। इसी तरह अगर किसी जगह पर दर्द हो रही हो तो बिस्मिल्लाह से अल्लाह का नाम लेकर दम करना चाहिए। सही मुस्लिम में आता है, उस्मान बिन अबुल आस सक़फ़ी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दर्द की शिकायत की, जिसे वो अपने जिस्म में महसूस किया करते थे जब से वो मुसलमान हुए। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, अपना हाथ उस जगह रखो जहाँ तुम अपने जिस्म से दर्द महसूस करते हो और 3 बार बिस्मिल्लाह कहो। यहाँ इस हदीस से पता चलता है कि जहाँ शिद्दत ज्यादा हो, तकलीफ वगैरह की, वहाँ बिस्मिल्लाह को रिपीट भी किया जा सकता है। 3 मरतबा बिस्मिल्लाह कहो और 7 मरतबा ये पढ़ो, आऊज़ु बिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहादिरु, मैं अल्लाह की जात और उसकी कुदरत से हर उस चीज से पनाह मांगता हूँ जिसे मैं महसूस करता हूँ और जिससे मैं खौफ करता हूँ। तो आप खुद भी और बच्चों को भी ये दुआ सिखा दें, कहीं चोट लग जाए, कहीं दर्द हो रहा हो, और बाज़ औक़ात ऐसे लाइलाज मर्ज होते हैं कि तकलीफ होती है लेकिन डायग्नोज नहीं होती, तो अल्लाह के नाम से इंसान मदद हासिल करता रहे अल्लाह की, तो ऐसी तकलीफें दूर हो जाती हैं। और पूरे यकीन के साथ ये करना चाहिए, और वो तमाम चीजें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई वो सुन्नत जिंदा भी करनी चाहिए, और ये यकीन रखते हुए कि ये सब कुछ वही के जरिए आपको बताया गया था।